مسیح یسو میں جس نے کہا راہ حق اور زندگی میں ہوں قیامت اور زندگی میں ہوں اس کے بابرکت اور جلالی نام میں آپ سب کو سلام آپ سب کی سلامتی ہو میں پاس ہدایت ہدایتاسی لاہور پاکستان سے تو میری دعا ہے کہ خداون یسو مسیح جو میری بہنیں بھائی میری آواز سن رہے ہیں خداوند آپ کو پوری پوری نجات دے کیونکہ ہمارا خداوند ہمارا مسیحا ہمارا نجات دہندہ ہمارا منجی بادلوں پہ آئے گا فرشتوں کے ساتھ آئے گا نرسنگے کی آواز کے ساتھ آئے گا ہر آنکھ اسے دیکھے گی جنہوں نے اسے چھیدا ہے وہ بھی دیکھیں گے تو میری دعا ہے کہ میرا خداون میرا مسیحا جس کی ہم پوجا کرتے ہیں جسے ہم سجدہ کرتے ہیں آپ کو پوری پوری نجات دیں تو میری دعا ہے منت ہے کہ جو بڑوں سے میں نے اپنے استادوں سے سیکھا بینڈ دا چرچ اینڈ سیو دا ورلڈ اگر ہم چاہتے ہیں کہ لوگ بچ جائیں لوگ نجات پائیں تو چرچ کو جھکاؤ کلیسیا کو جھکاؤ اور لوگوں کو بچاؤ جب ہم جھک جائیں گے خداون کے حضور سجدہ کریں گے دعا کریں گے تو ہمارے دائیں بائیں آگے پیچھے جتنے لوگ ہیں بہن بھائی وہ نجات پائیں گے ان کے لیے شفایت کریں ان کے لیے دعا کریں بینڈ دا چرچ اینڈ سیو دا ورلڈ چرچ کو جھکاؤ اور کلیسیا کو لوگوں کو مرتی ہوئی ڈوبتی ہوئی دنیا کو بچاؤ تو دعا کیجئے کہ لوگ نجات پائیں آمین گاڈ بلیس یو مسیح یسو کے قدوس اور جلالی اور بابرکت نام میں آپ سب کو سلام خداون یسو مسیح جس نے کہا راہ حق اور زندگی میں ہوں جس نے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں میں زندگی کی روٹی ہوں میں زندگی کا پانی ہوں میں دنیا کا نور ہوں میں انگور کا حقیقی درخت ہوں اس کے بابرکت اور جلالی نام میں آپ سب کی سلامتی ہو گاڈ بلیس یو تو ہم اپنے بڑے خوبصورت ٹاپک کو جو تو دو تین دن سے چل رہا ہے اسے کنٹینیو رکھ رکھیں گے کہ یسو چاہیے یا برابہ چاہیے تو خداون کے پچھلے پارٹ میں ہم نے یہ دیکھا کہ خداون کے دکھوں پر ہم نے ایک نظر ڈالی تو بڑا خوبصورت خداون کا زندہ کلام میرے ساتھ ہم تلاوت کریں گے بائبل مقدس کو کھولیں پہلا کرنتھیوں پہلا باب اس کی اٹھارہ آیت خداون کے کلام میں یوں مرکوم ہے کیونکہ سلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بیوقوفی ہے مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے تو آئیں ہم اپنے سروں کو جھکائیں ایک منٹ کے لیے بزرگ آسمانی باپ ہمارے دل شکر گزاری سے بھرے ہوئے ہیں کہ تو قوموں کا رب ہے امتوں کا خدا ہے یسو کے نام میں ہمارا باپ ہمارا ابا ہے تو ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں خدا باپ بیٹے پاکرو کا شکر کرتے ہیں خداون جو آج تیرے کلام کی تلاوت کی گئی کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ تیرے کلام کی جو تشریح ہے وہ نور بخشتی ہے تو آج جو تشریح کی جائے تیرے کلام کا بیج بویا جائے وہ سو گنا پھل لائے چور کو یسو کے نام میں باندھتے ہیں کلام کے بوئے ہوئے بیج کو چرانے نہ پائے خداون تیرے محافظ فرشتے مانگتے ہیں تیرے جنگجو زور آور فرشتے محافظ فرشتے مانگتے ہیں تیری بلڈ کورنگ میں دیتے ہیں اور تیری شکر گزاری کرتے ہیں تھینک یو جیزس مانگتے ہیں تیرے فتح مند جلالی اور قدوس نام میں آمین ہم خداون کا شکر کرتے ہیں کہ بڑا خوبصورت ٹاپک سلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بیوقوفی ہے مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے تو ہم نے دیکھا کہ ہمارے خداون یسوع مسیح کو ہمارے مسیحا کو ہمارے نجات دہندہ کو ہمارے منجی کو جو ذبح کیا ہوا برا ہے جو یہودا کا ببر ہے جو داؤد کی اصل اور نسل ہے جو قدوس ہے برحق ہے جس کے کھلے ہوئے کو کوئی بند نہیں کرتا اور جس کے بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا جس نے کہا میں زندہ ہوں مر گیا تھا عبدالعباد زندہ رہوں گا موت اور عالم روا کی کنجیاں میرے پاس ہیں تو ہم خداون کا شکر کرتے ہیں کہ لوگوں نے جب پلاتوس نے اپنے ہاتھ دھوئے اور رومیوں کے جو پلٹن تھی اس کے حوالے کیا کہ اسے سلیب دے دیا جائے تو اس کے کپڑے اتار دیے گئے ایک مجرم کی طرح اس کے ہاتھ پول کے ساتھ باندھ کر ایک کم چالیس کوڑے مارے گئے اس سے پیشتر انہوں نے خداون کی داڑھی کو نوچا منہ پر تھوکا منہ پر تماچے مارے گئے کلام میں لکھا ہے کہ اس کے چہرے پر کوئی حسن و جمال نہ تھا سلیب دیا گیا کلام میں لکھا ہے اور پھر لوگوں نے وہ ایک بڑی بھیڑ تھی انہوں نے مزاح کیا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو نیچے اترا تو خداون کے لوگوں میری بہنوں میرے بھائیوں اس جگہ پر میرے دو بیان ہیں کہ وہ زندہ خدا کا بیٹا یسو مسیح ناصری وہ نیچے اتر سکتا تھا جب لوگوں نے مزاق کیا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو سلیب سے نیچے اترا لیکن ہمارے خداوند نے ہمارے مسیحا نے کہا اے باپ ان کو معاف کر دے یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے تو میرا پہلا بیان کہ ہمارا خداوند، ہمارا منجی ہمارا مسیحا سلیب سے نیچے اتر سکتا تھا کیونکہ وہ خدا کا بیٹا تھا وہ قادر مطلق تھا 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 وہ وہ انتہا وہ جو کہتا وہ ہو جاتا دوسرا بیان وہ نیچے نہیں اتر سکتا تھا کیونکہ اسے چند رسیوں نے باندھ رکھا تھا وہ مجبور تھا تو وہ چند رسیاں کون سی تھی جنہوں نے خداون یسو مسیح کو زندہ خدا کے بیٹے کو ہمارے نجات دہندہ کو مجبور کیا ہوا تھا کہ وہ سلیب سے نیچے نہیں اتر سکتا تھا پہلی رسی محبت کی رسی تھی جس نے ہمارے خداون یسو مسیح کو سلیب پر باندھ رکھا تھا کیونکہ لکھا ہے گاڈ از لو خدا محبت ہے کلام میں لکھا ہے کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے تو خدا جو دنیا کے نکمے حکیر غریب جو پس مردہ ہیں رد کیے ہوئے ہیں ایک ایک بہن بھائی سے جو اپنے آپ میں سمجھتا ہے میں بہت بڑا گنے گار ہوں میرے گناہوں کی معافی نہیں آج بات سنیں خداوند آپ سے بہت پیار کرتا ہے اس لیے آسمانی باپ نے کلام میں لکھا ہے کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے وہ ہمارے لیے راہ بن گیا تاکہ ہم ہلاکت سے بچ جائیں کلام میں لکھا ہے جو اس پر ایمان لائے گا وہ ہلاک نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا ہلاکت کا خطرہ ہے اس ہلاکت سے بچنے کے لیے زندہ خدا کا بیٹا آسمان چھوڑ کر زمین پر آ گیا کمواری سے پیدا ہوا یہ اس کی محبت ہے کلام میں لکھا ہے کمواری حاملہ ہوگی بیٹا جنے گی اس کا نام امینویل رکھیں گے جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ تو خدا ہم سے پیار کرتا ہے کلام میں لکھا ہے رومیوں پانچ آیت میں کہ خدا و یسو مسیح نے اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں آیا کی کہ جب ہم گنا ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر محا وہ ہمارے گناہوں کی خاطر سلی پر محا اس نے سلی پر جان دی تو ہلاکت کا خطرہ ہے اس ہلاکت سے بچنے کے لیے میرا اور آپ کا خداون یسو مسیح ہمارے لیے راہ بن گیا کلام میں لکھا ہے کہ تو ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا خدا ہم سے پیار کرتا ہے خدا ہم سے پیار کرتا ہے آج میرے بھائی میری بہنیں میرے بزرگ خداون یسو مسیح پر زندہ خدا کے بیٹے پر ایمان لائیں آپ بچ جائیں گے آپ ہمیشہ کی زندگی پائیں گے فقط ایک کام کرنا ہے ایک ڈیوٹی ہے انسان کی ایک جاب ہے کہ تو ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا کلام میں لکھا ہے جو اس پر ایمان لائے گا وہ ہلاک نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا جو اس پر ایمان لائے گا تو آئیں خداون پر ایمان لائیں اور ہمیشہ کی زندگی پائے یہ محبت کی رسی تھی جس نے خداون یسو مسیح کو مجبور کیا ہوا تھا وہ نیچے نہیں اتر سکتا تھا دوسری رسی نجات کی رسی تھی خداون یسو مسیح جو ہمارا نجات دہندہ جو ہمارا منجی وہ جانتا تھا کہ ڈوبتی ہوئی مرتی ہوئی دنیا کو بچانے کے لیے کوئی اور تراک ہے نہیں جو انہیں بچا سکے تو لازم تھا کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے تو اس ہلاکت سے بچنے کے لیے خداون کا بیٹا یسو مسیح ناصری ہمارا نجات دہندہ ہمارا منجی نجات دینے کے لیے جو نجات کی رسی ہے اس نے مجبور کیا ہوا تھا تاکہ ہم گناہوں سے نجات پائیں ہم بیماریوں سے نجات پائیں ہم تنگ دستی سے نجات پائیں ہم پوری پوری نجات پائیں اور پوری پوری نجات دینے کے لیے میرا اور آپ کا خدا ولی یسو مسیح آسمان چھوڑ کر زمین پر آ گیا جو الفا اور امیگا ہے جو ابتدار انتہا ہے کلام میں لکھا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا وہ ہمارے لیے مجسم ہوا کیونکہ وہ ہمارا نجات دہندہ ہے کلام میں لکھا دیکھو وہ خدا کا برہ جو دنیا کا گناہ اٹھا لیے جاتا ہے تو ہمارا منجی ہمارا نجات دہندہ یہ نجات کی رسی دوسری رسی ہے جس نے ہمارے خداون کو مجبور کیا تھا کہ وہ نیچے نہیں اتر سکتا لوگوں نے مساہ کیا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو نیچے اترا لیکن خداون نے ان کے لیے دعا کی آئے باپ ان کو معاف کرتے یہ نہیں جانتے کیا کرتے ہیں تیسری رسی گناہ کی رسی گناہ کرنا ہم نے چن لیا ہے کلام میں لکھا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے اور کلام میں لکھا ہے کہ بغیر خون بہائے معافی نہیں بہت سارے قربانیاں تھی بکروں کی مینڈوں کی بہت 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 لیکن نجات نہیں تھی گناہوں کی معافی نہیں تھی اور گناہ ہماری شریست میں تھا اس لیے خداون کا بندہ داؤ کہتا ہے فضل نہ لائے رب بخش گنا سب میرے وانگو فضل رحم کر تو یہ اتر میرے تو گناہوں کی جو تیسری رسی ہے وہ ہے گناہ کی رسی تو گناہ کرنا ہم نے چن لیا ہے اور کلام میں لکھا ہے کہ بغیر خون بہائے معافی نہیں تو کلام میں لکھا ہے کہ خداون کا بندہ یونا کہتا ہے دیکھو وہ خدا کا برہ جو دنیا کا گناہ اٹھا لیے جاتا ہے ہمارے گناہ زندہ خدا کا بیٹا یسو مسی ناصری ذبح کیا ہوا برہ جو ازل سے ذبح کیا ہوا ہے وہ ہمارے گناہوں کو اٹھا کر سلیب پر چڑھ گیا آج جتنی غلطیاں خطائیں گناہ ہم سے سرزد ہوئے ہیں میری درخواست ہے کہ خداون یہ مسیح کی حضوری میں آئیں اس کی سلیب کے نیچے آئیں اس سے معافی مانگیں اقرار کریں کہ خداون مجھ سے جانتے ہوئے نہ جانتے ہوئے یہ غلطیاں یہ خطائیں یہ گناہ سرزد ہوئے ہیں خداون کے بندہ دانیل کی نو باب میں دیکھیں تو وہ اقرار کرتا ہے کہ ہم نے بغاوت کی ہم نے شرارت کی خداون ہم نے تیرے کلام پر عمل نہیں کیا ہم تیرے نبیوں کے تیرے کلام کے شنوا نہیں ہوئے ہم پر رحم کر فضل کر تو آئیں آج خداون سے معافی مانگے کیونکہ جو کام ہمیں کرنے چاہیے وہ تو ہم سے بن نہیں پاتے جو نہیں کرنے وہ ہم کرتے ہیں تو اقرار کریں جب ہم اقرار کریں گے تو کلام میں لکھا ہے کہ ہمارا خداون ہمارے گناہوں کو اپنی پوشت پیچھے پھینک دیتا دوبارہ یاد نہیں دلاتا وہ اتنی دور پھینک دیتا ہے جیسے پورب سے پچھم ہے جیسے سمندر کی گہرائیاں ہیں آج خداون سے کہیں یسو مجھے خون سے اپنے تو یسو <تصال> مجھے خون سے اپنے دھو میری جان بدن روح کو جیسے ہم زبور اکان میں گاتے ہیں ففٹی ون کہ چنگی طرح تو دے میری کر صفائی مینو وچ گناہ دے جمیا میری مائی تو آج خداون کی سلیب کے نیچے آئے برے کے لہو میں خداون کے حضور دعا کریں کہ علودگی جان جسم کی روح کی تو دور کر دے خداون کے لہو کو اپلائے کریں اپنی روح جان بدن پر اپنے خاندان پر اپنے بچوں پر اپنے بہن بھائیوں ماں باپ باپ دادا کے گناہوں کی معافی مانگے اور یسو کے لہو سے دھل جائیں ہم نجات پائیں گے خدا ہمارے گناہوں کو اپنی پوچھت پیچھے پھینک دیتا ہے دوبارہ یاد نہیں دلاتا آئیں اپنے سروں کو جھکائیں دعا کریں بزرگ آسمانی باپ ہمارے دل شکر گزاری سے بھرے ہوئے ہیں ہم سارا جلال خدا باپ بیٹے پاک رو کو دیتے ہیں خدا وند یسو تیرے سوا کوئی اور قدوس ہے نہیں تیرے سوا کوئی اور چٹان ہے نہیں ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو ذبح کیا ہوا برا تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے تو ہمارا نجات دہندہ ہے تو ہمارا منجی ہے ہم تیری سلیب کے نیچے آتے ہیں جتنی بہنیں بھائی بزرگ بچے میری آواز سن رہے ہیں اس وقت اپنے گناہوں کا اقرار کر رہے ہیں جنہوں نے چناؤ کیا ہے ہمیں برابا نہیں چاہیے ہمیں دنیا کی رنگ رلیاں نہیں چاہیے ہمیں یسو چاہیے ہمیں یسو چاہیے آ میرے زندہ خدا آج پوری پوری نجات دے خداون جب تو بادلوں پہ آئے تو یہ ہوا میں اڑ کر تیرا استقبال کریں میری دعا ہے کلام میں لکھا ہے اے میرے خدا کہ تو مالی خوشحالی دے جان کی خوشحالی دے حقیقی خوشحالی دے اور بائبلی خوشحالی دے میری بہنوں بھائیوں کو لاکھوں کروڑوں اربوں ڈالرز دے انجیل کے پھیلاؤ کے لیے اپنے بدن کی ترقی کے لیے خداون یسو برکت دے برکت دے برکت دے برکت دے تیرا شکر کرتے ہیں تیرا کلام سو گنا پھل لائے مانگتے ہیں تیرے فتح مند جلالی اور قدوس نام میں آمین آمین